انشاءاللہ. السلام علیکم. شیخ بہت ساری جگہ یہ دیکھا گیا کہ کئی اسکول میں بچے مطلب 10 کلاس میں 9 کلاس میں رہتے لیکن ان کو پڑھنا کچھ بھی نہیں آتا اور مس بھی ان کو مطلب پاس کرتے جاتے. تو بولنے کا مطلب وہ بچوں کو اے بی سی ڈی بھی پڑھنا نہیں آتا, حالانکہ 9 کلاس میں 10 کلاس میں رہتے ان کو اے بی سی ڈی 12 کھڑی یہ چیز آتی نہیں. تو مطلب اسکول نے یہ بچوں کے اوپر تھوڑا دھیان دینا چاہیے کہ یہ بچے مطلب پاس تو ہوتے ہی آ رہے لیکن جو مقصد کے لیے اسکول میں آئے وہ مقصد پڑھ نہیں پا رہے. تو اس کے لیے کچھ نہ کچھ اسکول والوں نے کرنا چاہیے بچوں کے لیے جس کو پڑھنا نہیں آ رہا. بھائی نے سوال کیا کہ بہت سارے بچے ہوتے 10ویں جماعت تک آئے تھے کلاس تک اور اس کے بعد 10th میں آنے کے بعد بھی نام لکھنا نہیں آتا. واقعی میں نے ایک بچے کو دیکھا, مطلب اس کی کوئی برائی نہیں کر رہا ہوں میں, اس نے اردو میڈیم سے پڑھا اور اردو میں الٹا نام لکھ رہا اپنا, مطلب سمجھ رہے نا, اپنا نام جو بھی لکھ رہا ہو الفاظ الٹے لکھ رہا ہو اس کے کچھ بھی کر کے, اور جہاں ملانا ہے اس کو الگ لکھ رہا ہو. جیسے عامر ہے تو الف میم رے ملتا نا, تو الف الگ میم الگ اور رے الگ, ایسا مطلب ٹو مچ ہو گیا, پیدل ہونے کی سمجھو حدوں تک چلا گیا ہو. میں بھی ہو سکتا ہوں کبھی اسکول آیا نہیں ہو, سیدھا 10th میں آ گیا اور 10th میں اس کو کچھ دے, مطلب یہ اگر حالت رہیں گی تو ایگزام کیسے دیں گے اور 10th کے. اور یہ کہاں ہوتا ہے معلوم آپ کو, جب اسکول ایجوکیشن مقصد بھول کر اسکول اپنے گریڈس کے لیے اور اپنے پریزنٹیشن کے لیے اور اپنے رزلٹ کو اچھا بتانے کے لیے بچوں کو آگے بڑھاتا جاتا ہے بس. ایجوکیشن وہ گین نہیں کرتے لیکن کلاس ان کی آگے ہو جاتی ہے. آپ سمجھ, آپ نے 12 کھڑی بولا, میں بالکل بول رہا ہوں, ان کو بیسک انگلش اردو ہندی لکھنا نہیں آتی جو کہ جنرلی کمپلسری لینگویجز ہے انڈیا میں دیکھا جاتا ہے. پھر اس کے بعد چوتھا ہوں گا تو ورنیکولر لوکل لینگویج ہوتی, پھر مراٹھی تیلگو وغیرہ آ جاتی, پھر سمجھا ایسا بھی ہوتا ہے. تو چار لینگویج, یہ چار لینگویج سکھائی جاتی ہے اور یہ چاروں بھی لینگویج برابر نہیں آتی ان کو. ایون جو میڈیم کا اسکول ہے اردو, اردو برابر نہیں آ رہی, انگلش میڈیم کا اسکول ہے انگلش بولنا نہیں آ رہی, لکھنا نہیں آ رہی, یہ سمجھ رہے نا آپ. تو یہ مسئلہ ہے, یہ تبھی ہوتا ہے جب ٹیچر اپنا کام بھول جاتے ہیں, اپنا مقصد بھول جاتے ہیں اور سارے ایشوز ہوتے ہیں. وہ الگ الگ ریزنز دیتے ہیں, کچھ ٹیچر بولتے ہیں تنخواہ کم مل رہی تو ہم کیا کریں, تو جاب کیوں کر رہے ہیں آپ, ہاں چھوڑ دو نا, بچوں کا مستقبل کیوں خراب کر رہے ہو آپ کم تنخواہ لے کے, جاؤ دوسرا کچھ کرو, پتھر مٹی اٹھاؤ, وہاں کم از کم اجر ملیں گے, زندگی خراب کرنے کا تھوڑی پرابلم آئیں گا. تو کہیں جگہ تنخواہ بول رہے ہیں, کہیں جگہ بول رہے ہیں ہم تو پڑھانا چاہتے ہیں مینجمنٹ نہیں بول رہا, تو ایسے مینجمنٹ کے تحت کام کیوں کر رہے, دوسری جگہ جاب شفٹ کرو. کہیں جگہ یہ دوسرے کوئی نہیں پڑھاتے, میں کیوں پڑھاؤں, گورنمنٹ اسکولوں کا تو یہ حال ہے, 10-10 ٹیچر اپوائنٹڈ ہے, پتہ نہیں سیلریز تو 6 پے کمیشن چل رہا ہے, معلوم آپ کو 6 پے کمیشن, ہائی اسکول کے ٹیچر کی سیلری 1 لاکھ پلس جا رہی ہے معلوم آپ کو, اب 7 پے کمیشن آ رہا ہے, 1 لاکھ سیلری, مذاق نہیں ہے یہ, آج کے دور میں بھی یہ بہت اچھی سیلری ہے. مطلب کوئی ایون اگر گلف میں جائیں گا تو یہ گلف میں جو کماتے لوگ جا کے 5-7 ہزار ریال وہ سیلری ہے یہاں, وہ کما رہے ہیں یہاں, آپ سمجھ رہے ہیں, $1200-1500 بولیں گے اس کو ہم زمانے, اس میں بھی اطمینان نہیں ہے آپ کو, کوالٹی آپ نہیں دے رہے ہیں, صرف آپ کی تنخواہ سے آپ کو مطلب ہے, پے سلپ آپ کی کیسی آ رہی ہے, آپ کی کٹی پارٹیز کیسی چل رہی ہے, آپ کا فلاں کیا ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے یاد رکھیں. بہت کم ٹیچر ہے جو انتھک محنت کر رہے ہیں معلوم آپ کو, جیسا ایک ٹیچر سے ایکسپیکٹیڈ ہے کہ وہ محنت کرے, بہت کم. تو کئی ایشوز وہ ریز کرتے ہیں, میں ان سب کو نہیں مانتا ہوں, ایک ٹیچر ٹیچر ہوتا ہے یاد رکھیں, لوگوں نے جھاڑوں کے نیچے پڑھایا بیٹھ کر, بتیوں کے نیچے, جو آپ کی خندیلوں کے نیچے, اسٹریٹ لائٹس کے نیچے بیٹھ کر پڑھتے ہیں, ان کے ٹیچرس پڑھاتے ہیں. ایجوکیشن کے لیے انفراسٹرکچر وہ سب نہیں, یہاں سب کچھ بن گیا, صرف کیا نہیں ہے, ایجوکیشن نہیں باقی سب ہے. آپ اسکولوں کی حال دیکھیے, سب کچھ ہے ایجوکیشن چھوڑ کے, بد اخلاقی کی حال ہے کہ آپ نے ایک بچے کو ایجوکیٹڈ تو لٹریٹ تو کر دیا, پڑھا لکھا تو بہت ہے, لیکن لوگوں کی جان لینا, لوگوں کو تکلیف دینا, لوگوں کو ایزا دینا, اپنے آپ کو آگے رکھنے کے لیے کچھ بھی کرنا, اس کے لیے عام بات ہے. تو ایجوکیشن کہیں نہ کہیں بھول کے باقی سب تیار ہو گیا ہمارا. تو لہٰذا میں ایسے ٹیچر سے گزارش کروں گا, وہ آخرت کے دن سے ڈرے, جو وہ کما رہا ہے وہ کمائی بھی اس کی ضائع ہو جائیں گی, حلال میں نہیں آئیں گی, اس کو سزا ملیں گی, اور ساتھ میں جو ہے اس نے اپنا جو حق تھا وہ بھی مارا, ایک انسان ہونے کے ناطے مارا, ایک مسلمان ہونے کے ناطے, تو اور بھی اس کی پوچھ یاد رکھیے. تو لہٰذا اپنا آؤٹ پٹ دینے کی کوشش کیجیے, باقی لوگ کیا کریں ان کے سبجیکٹ میں وہ جانے, میرا یہ کام ہے, میں یہ کروں گا اور کر کے جاؤں گا, چاہے بچے نہیں آتے ہوں پکڑ پکڑ کے لاؤں گا ایک ایک کو اور پڑھاؤں گا, میرے سبجیکٹ میں تو وہ نہیں ہوں گے, باقی دیکھا جائیں گا. بٹ وہ جذبہ آج کل لوگوں میں نہیں رہا, تو اللہ رحم کرے, پھر اللہ تعالیٰ نے برکتیں بھی چھین لی ہماری تنخواہوں کی اور ہمارے روزی کی, اور ہم پریشان ہیں سب کچھ کر کے بھی یاد رکھے, اس لیے کہ ہم نے اپنا حق ادا نہیں کیا جس کام پہ ہم اپوائنٹ کیے گئے تھے یاد رکھے. تو ٹیچر سے کام بڑا سیریس لے کے اس کام کو کریں کہ جو وہ تنخواہ لے رہے اتنا وہ پڑھائے, اور اگر تنخواہ نہیں جمتی تو جاب چھوڑے کہیں اور جا کے کام کرے, چونکہ اللہ کی گرفت میں نہیں آئیں گے نا پھر, چونکہ آپ نے وہ کام کیا ہی نہیں جو آپ کی ذمہ داری نہیں تھی, یہاں گرفت بھی ہو رہی ہے اور بڑے بڑے مسائل بھی ہیں. تو لہٰذا احتیاط کریں, ورنہ یہ بات بالکل کامن ہے, 10ویں آنے تک بھی لوگوں کو کچھ بھی نہیں آتا, یہ بالکل میں نے دیکھا ہوں, انگوٹھا چاپ مذاق سے ہم لوگ بولتے ہیں, لیکن وہ بہت سیریس ایشو ہے کہ کیوں ایسا رہا بچہ, وہ اس لیے کہ اس کو صرف آگے بڑھا دیا گیا اور اس کو کچھ بھی واقعی نہیں آتا. ہمیں انتھک محنت کرنے کی بچوں پہ ضرورت ہے.
السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں, اپنی زکات و صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارے ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.